الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اے بھائی مانو اللہ تعالیٰ ان کر تی روز فرض ات پٹ تی بروٹ امتن تی آس مگر امیک مقصد تو مدا پریت وز اکوئے لعلکم تتقون تاکہ تی سپدیو پرہیزگاری حاصل یت ماہ رمضانس اندر سے واریہ تاریخی لحاظ بڑے اہم ایام سوری رمضان تی تریمی رمضان حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سند وصال آز دہمی رمضان حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سند وصال یعنی یمہ دنیا مز تشریف نمت حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تاریخ اوسمت ماہ رمضانک دہم تاریخ مگر یہ گزرے مکہ المکرمہ سے اندر امہ سات آسن مسلمان روز گمت فرض کی مگر خدیجہ الکبریٰ سن خدیجہ سے سن ناو الکبریٰ کوشر مانے گو بڑ دید کشر پہ ترو تہ فکر ان گامن گٹھن اندر بادرن اندر تہ بوب کرتھ صحیح بڑ بوب ہاں گامن اندر ون تہ الحمد للہ دپان یہ گئی بڑ دید مان تو خدیجہ الکبریٰ گو کشر لفظی معنی بڑ دید عظیم خاتون دنیا اسلام گڈنک مسلمہ خاتون دنیا اسلام اندر یم گڈنک ایمان ان رسالتس حضرت رسول کریم سندس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور یم سات یہ نکاح سپد حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم امس اس عمر مبارک 70 ویری یل زن 50 ویری اس عمر مبارک حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم قریش خاندان کی ایک مشہور خاتون تجارت اس ام سن پیش ملازم اس ام تھمی تجارت خاطر حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بہرحال میانی عرض کرنک مقصد گڈنک نکاح گڈنچ گرواجی سی گڈنچ موج امت حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا مگر پور دنیا عربس اندر سن کن جائے ورسے ون منا کیا دیت نہیں اجازت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیلے آسے تمو مدینہ واتت ورس منومت دہم رمضان نہ منو نہ دیتک اجازت یاد اس یاد گچھ آس یاد اس ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اندس مولس اس ناو خولید اس اندس مولس ناو 15 ویری اس زٹ عمری ہند لحاظ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنو تمیم کا خاندان قبیلہ ابو حالا اس شخصات امس ستھ امس گڈنک نکاح دوم نکاح اس پتہ عتیق بن عائد گڈنک ابو حالا دوم نکاح عتیق بن حائل عتیق بن عائد یم دونوے گزرے امہ پتہ آئی نکاح صدر حضرت رسول کریم سندس ات بنو بہانہ امس اس تجارتی سامان تجارتی مال شام یمن بین جائن سوزن مصرا ناؤ غلام اس امس اس اکثر سوزن تجارتی سامان ہیت تم ونس اک دو آل سے زیادہ اس مال نن شہر شام اندر ملک شام اندر مے گوس بیاکھ نفرا منس پانے وسن کا مکہ المکرمہ اندر تمس پی نظر حضرت رسول کریم صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حالانکہ من شد اعلان گوبت کی اعلان نبوت چھ گومت امو تلیم سوت بحثت مزدور مگر اور آئی امہ لٹہ اس ات تجارتس واریہ برکت گومت نفع اس زیادہ بنیومت میسرا ناو غلامن دس یہ ڈائری خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام سی بڑے دلچسپی حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام سوز پیغام حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مگر یمو کر پانے نہ اقرار نہ انکار
مسلمان نوجوانن تہ پز پنس نکاحس اندر کنزنٹ حاصل کرن مالس ماج ہند کورین گوستی لا نکاح الا بولی سہ نکاح فی نہ اگر کان لڑکی پن نکاح پانے کر مالس ماج بغیر سہ نکاح چھ سہ باطل نکاح لڑکن تہ پز کنزنٹ حاصل کرن کیاز مالن ماجن چھ نظر آسن زندگی ہند تجربہ آسن زندگی ہند اتار چڑھاو آسن وچھمت بہرحال مگر یہ اس جوانہ یمس نہ مول نہ موج یمو کر رب تمہ سات نہ بڑی بب سہ گزرم تمہ سات عبد المطلب تمو کر رب تو حضرت ابو طالب ست پتر حضرت علی سند والد محترم امس نگرانی اندر ات مکت المکرم اندر یہ زندگی گزارن امس سربراہی اندر امس ستھ رابطہ ام دت کی دہ ٹائم ام پت کورن اقرار ام پت کورن اقرار یم غیر اقوام رنگیلا رسول لکھن وول سوامی دیانند مسلمان نوجوانو سلفی نوجوانو بہ کیا ون ہو تم چیز چھو تھی اکثر ون اور کی رنگیلا رسول لکھن وول سوامی دیانند یم کردار کشی کر رسول کریم سنز صلی اللہ علیہ وسلم حالانکہ تک لوگ تمی سات جواب فاتح قادیان رئیس المناظرین شیخ الاسلام مفسر قرآن مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ مقدس رسول اک نوجوان چھ مے ونمت بہ حض چھاپ بہ حض دم قیمت تس یاد دہنی کرن سہ کر جلدی مقدس رسول تم اس اخ الزام یہ دتمت ہے یہ نکاح کیاز یہ نکاح کیاز اگر تسند الزام صحیح آسے تیل چھن عقل مانن پنچو وہر جوان کر ثتجی ورش ست نکاح بیمس زاندار گزرمت آسن یہ بڑ شرمداری ہند ثبوت حضرت رسول کریم سس یہ زبردست پاک دامانی ہند ثبوت جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہند پاک دامنی ہند ثبوت ان شاء اللہ ونکین چھ موقع کن سات پڑھو سہ سورے واقعہ بہرحال ابو طالبن کور اقرار نکاح مجلس لج مگر تمہ سات اس نا موجود طریقہ نکاح آن کی تمہ سات دون خاندار ہند زٹ لڑکی ہند طرف اخ لڑکہ سند طرف اخ اتی دونوے کران تقریر گوڑ کران لڑکہ وول پن خاندان بجر پن امیری پن بہادری پن مین پاور پن بڑ بڑ پرین آبا و اجداد اس گئی فلان ہند اولاد پتہ اس وتھن کوری ہند طرف سس کران یہ چیز بیان ام سات ووت یورک طرف لڑکہ سند طرف ابو طالب تھوت بلکہ دس تبھی ژتجی وونٹن مہرس اندر ژتجی وونٹن آئی تم سات مہرس اندر دن یل نکاح سپد حضرت ختیجۃ الکبرا رضی اللہ تعالی عنہا ست اور سپد یہ نکاح گڈنچ ام المومنین گڈنچ امت موج حضرت ختیجۃ الکبرا رضی اللہ تعالی عنہا اور یم تہ اولاد اکس بغیر ژور کور زائے امس نش حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یمن اندر چھ فاطمہ تہ زینب تہ ام کلثوم تہ رقیہ تہ نچو عبداللہ تہ قاسم تہ اور مہر آو تھونہ ژتجی وونٹن امہ سات مبارک یہ ووت وی ژتجی وری گسن گاری ہراہس اندر اس مکت المکرمہ پہ یہ کم دور گوفیانہ یہ مکت المکرمہ پہ نبر کن تو امہ گوفی ہند چور گز زیٹھ دون زز کھل ات آز کل ون جبل نور ات پہاڑس آز کل ون جبل نور اتی گوفیانہ اکثر آن گمت سارے واتن رب العالمین اگر یہ حج یا عمر کان حصہ چھن مگر سیر و تفریح کی نیت اس ہیکہ گسیت نظر دن کی گسی گسی تور اتی اسم کرن ذکر اذکار تا آو اک دو حضرت جبریل امین آئے کریم ہے اقرا بسم ربک الذی خلق نکاح سبدن پتہ پندہ وہر یہ واقعہ نکاح سبدن پتہ پندہ وہر یہ واقعہ یہ آئے امہ پتہ کیا سپد اگر ربس منظور اس بے سات و آخر داوانہ الحمد